نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد فنعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم معزز ناظرین السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج ہم ایک پاکستانی طالبہ کا ذکر کریں گے جس کا نام اقصا اجمل ہے اس نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا ہے پاکستانی طالبہ اقصا اجمل نے بصارت کی خرابی میں مبتلا افراد کے لیے جدید سلائی مشین ڈیزائن کرنے پر لیکسس ڈیزائن ایوارڈ 2020 اپنے نام کر لیا پاکستانی انڈسٹریل ڈیزائننگ کی طالبہ اقصا اجمل نے بصارت کی خرابی میں مبتلا افراد کے لیے ایک جدید سلائی مشین ڈیزائن کی ہے جسے لیکسس ڈیزائن ایوارڈ 2020 کے حتمی 6 فائنلسٹ میں شامل کیا گیا ہے بعد ازاں اقصا اجمل نے اٹلی کے شہر میلان میں ہونے والی تقریب میں لیکسس ڈیزائن ایوارڈ اپنے نام کر لیا اقصا اجمل نیشنل یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی نسٹ کی طالبہ ہیں اور انہوں نے پریسورٹ نامی سلائی مشین تیار کی ہے جس کی بدولت متاثرہ بصارت کے حامل خواتین و حضرات سلائی کر کے اپنے روزگار میں اضافہ کر سکتے ہیں اقصا کی ڈیزائن کردہ سلائی مشین استعمال میں آسان ہے اور اس میں وہ تمام خواص شامل ہیں جن کی بنا پر غریب اور متاثرہ افراد کسی رکاوٹ کے بغیر کام کر سکتے ہیں اقصا کا اپنی سلائی مشین کے حوالے سے کہنا تھا کہ ان کی سہیلی اور پڑوسی ایک المناک حادثے میں نبینا ہو گئی تھی جس سے اس کی پڑھائی کا سلسلہ موقوف ہو گیا تھا پاکستان میں بریل سے تعلیم دینے والے نظام بہت مہنگے ہیں جس پر انہوں نے اپنی دوست اور اس جیسے لا تعداد افراد کے بارے میں سوچنا شروع کیا اور یہ ڈیزائن بنایا تو معزز ناظرین اقصا اجمل نامی پاکستانی طالبہ نے جو نبینا افراد ہیں بصارت سے محروم افراد کے لیے جدید سلائی مشین ڈیزائن کی ہے جس پر انہیں لیکسس ڈیزائن ایوارڈ 2020 ملا ہے یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو امید ہے آپ کو ہماری یہ کاوش پسند آئے گی پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں بیل آئیکن پر کلک کرنا مت بھولیں تاکہ ہماری آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک آسانی کے ساتھ پہنچ سکے وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین